صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ومنجيات أمرك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا زرا إلا كشفته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رزقا إلا قضيتها ويسرتها إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے. اے اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دیجیے. اے اللہ آپ بڑے رحیم ہیں. اے اللہ آپ بڑے کریم ہیں. اے اللہ آپ ارحم الراحمین ہیں. اے اللہ آپ ذوالجلال والاکرام ہیں. ساری طاقتیں آپ کے پاس میں ہیں. اے اللہ ساری رحمتیں آپ کے پاس میں ہیں. اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں. آپ سے التجا کرتے ہیں کہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیجیے. اے اللہ ہمارے ظاہر کو بھی ٹھیک فرما دیجیے. ہمارے باطن کو بھی ٹھیک فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے سوار دیجیے. اپنا خوف عطا کر دیجیے. اللہ اپنا عشق عطا کر دیجیے. اے اللہ ہمارے دلوں میں اپنی محبت پیدا کر دیجیے. اے اللہ آخرت کی فکر اور طلب پیدا کر دیجیے. اے اللہ دنیا کی محبتوں کو نکال دیجیے. ناپائیدار چیزوں کی محبتوں کو نکال دیجیے. اے اللہ بے خوفی کو نکال دیجیے. اے اللہ ہم سب کو ظاہر میں باطن میں دونوں طرح ٹھیک کر دیجیے. اے اللہ آپ ہی سب کچھ کرنے والے. اے اللہ آپ ہی بنانے والے اور سنوارنے والے. اے اللہ گناہوں سے بچانا بھی آپ ہی کے اختیار. اے اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچا لیجیے. ظاہری گناہوں سے بچا لیجیے. باطنی گناہوں سے بچا لیجیے. اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچا لیجیے. اے اللہ جہنم کی رسوائیوں سے بچا لیجیے. آخرت کی رسوائیوں سے بچا لیجیے. اے اللہ ہم سب کو جنت عطا کر دیجیے. اے اللہ ہم جنت کے مستحق تو نہیں ہیں لیکن اے اللہ جنت میں اس لیے جانے کی خواہش ہے. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے ہم کو جنت بھیج دیجیے. آپ معاف کرنے والے ہیں. اے اللہ آپ کا گزر کرنے والے ہیں. اے اللہ آپ بڑی عنایت کرنے والے ہیں. اے اللہ آپ اپنے بندوں پر بڑے رحیم اور کریم ہیں. اے اللہ ہم سب کو جنت عطا کر دیجیے. جنت کی نعمتوں سے مالا مال کروا دیجیے. اے اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما. مصیبت زدہ لوگوں کی مصیبتوں کو دور فرما. پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جو بھی دعاؤں کی درخواست کرنے والے لوگ ہیں ان سب کی حاجتوں کو ان سب کی ضرورتوں کو پورا فرما دیجیے. ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما دیجیے. ہمارے والدین کی مغفرت فرما دیجیے. اے اللہ ہمارے شاگردوں کی مغفرت کر دیجیے. اے اللہ ہمارے مریدین کی مغفرت کر دیجیے. ہمارے چھوٹوں کی مغفرت کر دیجیے. اے اللہ سب کی مغفرت فرما دیجیے. اے اللہ جب تک ہم زندہ رہے دین اسلام کی زندگی عطا فرما. موت کے وقت ایمان اور کلمے کی موت نصیب فرما. اے اللہ اعلی علیین میں جگہ عطا فرما. جنت الفردوس ہمارا ٹھکانہ.
کا نہ بنا. اے اللہ ہم کو اپنا خوف بھی دے دیجئے, اپنی محبت بھی عطا کر دیجئے. اے اللہ نیکیوں کے جذبات بھی عطا کر دیجئے, برائیوں سے بچنے کا خیال پیدا کر دیجئے, اور اس کے لیے توفیق مرحمت فرما دیجئے. اے اللہ ہماری اس دعا کو محض اپنے فضل سے کرم سے قبول فرما دیجئے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.